ذکر ہوا وہ شرط یہ ہے منہ پہ لفظ لانے کے لیے ٹرانسجینڈر والے سے. اب اس قسم کی چیزیں پاکستان میں قانون اور ایکٹ کی شکل اختیار کر لیتی ہیں اور جو بھی ہوتا ہے پاکستانی عوام ہمیں ووٹ نہ دیں لیکن یہ ضرور کہتے ہیں کہ جی پھر تم کی درد پہ. لیکن انشاءاللہ العزیز جو بل علماء کرام کے مشورے کے ساتھ ماہرین آئین و قانون کے مشاورت کے ساتھ ترمیمی بل جمعیت علماء اسلام نے تیار کیا ہے وہ صرف تیار نہیں ہے سینٹ میں داخل کر دیا گیا.